اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، امید ہے سب دوست، سب بھائی، سب ویور خیریت نال ہو دے۔ دوستو آج تاریخ ہے 16، دن نے ہفتہ، 11واں مہینہ 2019۔ 6 جانوراں دی دوستو ہے ویڈیو، یہ دے تو 6 جانور دکھاواں دے۔ 6 جانور برائے فروخت نے، ایک گاں وچ سوئی ہے، 5 گاں والی سون والیاں نے، ایک گاں وچ پہلنے کوئی دوجنا نے، ایک گاں تیسرا سوا سونا ہے۔ ڈیٹیل بھی سب دی مزید دساں دے، جے کوئی گل رہ جائے تے دوستو نمبر دتے نے سکرین تے، تسی پوچھ سکدے ہو، رابطہ کر۔ ایک گاں دوستو ہے تہاڈے سامنے، وچ جرسی فری دین تہانوں دکھائی ہے، 2,50,000 روپیہ دوستو ہے دی فائنل قیمت ہے۔ کسے دوست کسے پائے نوں چاہیدی ہوئے رابطہ کر سکدا ہے، تیسرا سوا سونا ہے۔ باقی دوستو جانور بھی تہانوں مزید تفصیلی دکھانے ہاں، انہاں دی ڈیٹیل بھی دسنے ہاں۔ دوستو کوئی گل رہ جائے تے واٹس ایپ، ایمو نمبر دیتے نے، کال نمبر دیتے نے، دوستو رابطہ کر کے آئی صاحب کال تسی مزید گل بات کر سکدے ہو، پوچھ سکدے ہو۔ باقی دوستو ماشاءاللہ جی، ایک تو ایک اچھے تو اچھا جانور لے کے آنے ہاں، تہانوں دکھانے ہاں۔ دوستو ایک ساڈا چھوٹا جی ناک ساڈا بھی ہے، وے ویڈیو لائک کر دیا کرو، کمنٹ کر دیا کرو، لینے دینے دوستو نصیب نے، سودے نصیباں دے نے۔ دوستو یہ دو وہنا تہانوں آئی صاحب دکھا رہے ہیں، ٹور کے پھرا کے لمبی ویڈیو بنائی دی ہے، تسلی نال جانور دیکھو ترتے پھرتے۔ ایک پہلنے دوستو جیڑی سجی سائڈ دی نظر آ رہی ہے، کچی ویڑی 10-12 دن کٹدی ہے۔ دوجی جیڑی دوجا صبح تھن کالے نے جی دے، ٹھیک ہے، وہ بھی دوجن ہے، ایک پہلن ایک دوجن۔ دوستو جیڑی دوستو دوجن ہے 3,00,000 روپئے دی قیمت ہے، دوسرا صبح سونا ہے۔ یہ پہلنے دوستو دندی یا چوگی موجو، پہلا صبح سونا ہے، ابھی 10-12 دن دونوں کٹ دیا نے۔ دوستو 2,30,000 روپئے دوستو یہ قیمت ہے۔ دوستو یہ دو گاواں ہے آئی صاحب آج لے کے آئے ہیں، ماشاء اللہ کوشش کرتے ہیں جانور نویں تو نویں لے آتے رہیے، تمہیں دکھاتے رہیے، ان شاء اللہ لے کے آتے رہے، دکھاتے بھی رہے، تمہیں دیندے رہا۔ دوستو گاواں دوستو دونوں ود تو ود نے، ایک گاں ذرا کچی ہے، ایک گاں تیار ہے، ایک گاں دہاڑے 5 کٹ جائے، 6 کٹ جائے، دوجی گاں جی 10-12 دن کٹ جانے، ہو سکتا ہے 15 دن بھی لے جائے سوہ وچوں۔ اے جی دوستو سائی وال تے فریزین کراس ہے، دونوں گاواں کراس گاواں نے، ایک دا رنگ بڑ ہے، ایک دا رنگ لاکھا تیل ہے، دوسری یہ تو ود ہوئے، یہ تو زیادہ تیاری کر دی ہے، وہ ان شاء اللہ جیویں تیار ہوئی دوستو پھر تو اند خان دے گاں۔ دوستو یہ جی گاں دی تیار ہے، گاں یہ قیمت 2,75,000 روپیہ، دوسرا سوا سونا ہے، 5-6 دن لیں دی۔ دوستو مالکان دی اتنی کوئی دیاں گرنٹیاں نے، حد تو زیادہ لینے دینے نصیب نے، پائے یا لی دے نہیں تے گلیں اتنی گلیں کہ آئی صاحب 30 کلو دودھ اسی گاں تھلو چوندے رہے ہیں۔ آئی صاحب آخیا نہیں 30 تے نہ بھی دودھ 20 سیر بھی دینی رہے تو بھی بڑی گل ہے، تو ماشاء اللہ تھی دودھ 20 سیر تو باہر دینے جو کہ گاں 18-20 سیر جہاں جانور دودھ دے، بہت دودھ ہوتا ہے ساری نارمل خوراک سے، پھر خوراک پائیے نہ سب یہ پائے دینیا نے، بغیر پائے نہیں دینیا دوستو، اسی نہ پائیے تھی دودھ دینی ہی نہیں دینیا، آپے نہیں دینیا، انہیں سامنا پہنتا ہے، انہیں رنڈا پٹھے منرل مکس ہے، انہیں فل خدمت کرنی پہ دوستو دودھ دینی ہے، آپے کوئی شے بھی نہیں دینی دوستو۔ باقی سارے ماشاءاللہ سمجھدار ہو، تھن موٹھ اللہ چوا چنگا انشاءاللہ جی دوستو ساڈے کول سوی پھر بھی تہانوں وکھا دے۔ تے باقی اس تو علاوہ دوستو یہ گاں ہے لاکھی دوستو، یہ اج میرا خیال ہے ملان دا فائدہ کو نہیں، کچی گاں ہے، شاید کسی دوست بھائیاں دی سمجھ اج نہ آوے، تسی کہو آکھو کہ بھائی جی دا مول چوکھا پہ کردے ہو کہ اج گاں کچی ہے، تے دیہڑے 5-7 گاں جیویں لائے دی لباس بنائی دی، جے ٹرن نہیں ہونا پھیرے دیاں، ان شاء اللہ گلاں ساریاں تو دساں دوں، تو دکھانے پہ کسی دوست نوں پسند ہوے تاں وی رابطہ کر سکدا، میں مزید گل بات آئی صاحب کو پوچھ کے تہانوں دس دیاں گا۔ یہ تو زیادہ گاں تیاری کر دی لاکھی، اس تو علاوہ دوستو گاواں نے دو اے نے، تے ایک گاں وچ شاید آوے دی اودی ویڈیو، ایک گاں سوئی ہے اودے مگر بچہ ہے، تے ماشاءاللہ جی وہ بھی وادو گاں، وہ تے اتلے لیولاں دی گاں ہے دوستو، وہ بھی 3,00,000 روپیہ اودی قیمت ہے۔ ہور جے اس گل دی جے اس تو نہ سمجھ آوے، کو پوچھنی ہوے دوستو واٹس ایپ ایمو نمبر دتے نے، تسی پوچھ سکدے ہو، لیکن دوستو ویڈیو لائک کر چھڑنی، بہت شکریہ۔ انشاءاللہ جی اپنی پوری کوشش کرنے ہیں کہ تہانوں ہر اینگل نال ہر طرح دی ویڈیو بنا کے مختلف طریقے نال دکھائیے، کہ یار اے دوستو دیکھ رہے ویڈیو، اے تصویراں نے وہ ہو جاتا ہے کہ یار کہ تہاڈا
ਕਿ ਜਾਨਵਰ ਤੁਸੀਂ ਤਸੱਲੀ ਨਾਲ ਦੇਖ ਲੈਂਦੇ ਹੋ ਘਰ ਬੈਠੇ। ਬਾਕੀ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਗਾਵਾਂ ਨੇ ਦੋਸਤੋ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ। ਇਹ ਵੈਡ ਦੋਸਤੋ ਦੂਜਣ ਇਹ ਤੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕੋਠੇ ਜਿੱਡੀ ਗਾਂ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਪਾ ਕੇ ਤੇ ਸਾਹ ਲੰਮੇ ਕਰੇ, ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਵੈਡ ਹੈ। ਤੇ ਦੋਸਤੋ ਫਿਰ ਇਕੱਠੀਆਂ ਬੱਧੀਆਂ ਹੋਣ ਤੇ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਚੰਗੀਆਂ ਮਾੜੀਆਂ ਦਾ, ਆਈ ਸਾਹਿਬ ਅੱਗੇ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਨੇ ਪੁੱਤਰ। ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਪਹਿਲਣ ਵੈੜੀ ਵਾਧੂ ਹੈ ਜੀ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਤਿਆਰੀ ਕਰ। ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਲਾਖੀ ਵੈਡ ਸੀ ਦੋਸਤੋ, ਫਰੋਖਤ ਹੋ ਗਈ, ਚਲੀ ਗਈ ਸਿਆਲਕੋਟ। ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਉਹਨਾਂ ਨਸੀਬ ਕਰੇ ਜੀ, ਚੋਣੀ ਪੀਣੀ ਚੁਗਣੀ ਦੇ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਸਾਹ ਲੰਮੇ ਕਰੇ ਦੋਸਤੋ। ਬਾਕੀ ਦੋਸਤੋ ਲੈਣੇ ਦੇਣੇ ਨਸੀਬ ਨੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ, ਆਪਣੀ ਪੂਰੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੈ ਦੋਸਤੋ ਅੱਛੇ ਤੋਂ ਅੱਛਾ ਜਾਨਵਰ ਲੈ ਕੇ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਈਏ। ਅਤੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਦੋਸਤੋ ਗਾਂ ਅਤੇ ਇੱਕ ਜਿਹੜੀ ਤਿਆਰ ਹੈ ਵਿਚਕਾਰ ਥੱਬਿਆਂ ਦੇ ਚੱਡੇ ਲਈ ਇਕੱਲੀ ਇਹ ਗਾਂ ਕੱਚੀ ਦੋਸਤੋ ਲਈ ਲਾਖੀ। ਠੀਕ ਹੈ ਦੋਸਤੋ, ਦੁਆਵਾਂ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ, ਆਪਣਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਣਾ, ਵੀਡੀਓ ਲਾਈਕ ਕਰਨਾ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲਣੀ, ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨਾ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲਣੀ। ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼ ਜੀ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਵੀਡੀਓ ਲੈ ਕੇ ਫਿਰ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਵਾਂਗੇ ਬਹੁਤ ਜਲਦੀ ਜੀ। ਕੋਈ ਗੱਲਬਾਤ ਰਹਿ ਗਈ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਦੋਸਤੋ ਕਮੈਂਟ ਕਰ ਦੇਣਾ, ਵਟਸਐਪ ਈਮੋ 'ਤੇ ਰਾਬਤਾ ਕਰ ਲੈਣਾ, ਕਾਲ ਕਰ ਲੈਣੀ ਜੀ। ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼, ਦੁਆਵਾਂ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ, ਆਪਣਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਣਾ ਜੀ, ਫੀ ਮਾਲ ਜੀ, ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਖੁਸ਼ ਰੱਖੇ ਸਭ ਨੂੰ। ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ।